حسین آئے نا بادشاہ عباس کے لاشے پہ، فرماتے عباس، عباس کائنات تیرے ہاتھ سے ڈرتی تھی، وہ ہاتھ بھی تو نے عشق میں کٹوا دیے، اب اگر میرا لڑنے پہ دل آ جائے تو میں کیا کروں گا؟ کہوں گا غازی نے کہا جا جا گیرے جسم و جان سے قضا کو گزار دوں، ان گردنوں سے بوجھ سروں کا اتار دوں، ہاتھوں کی خیر ہے اگر اس میں جہاد ہو، پاؤں کی ٹھوکروں سے میں لشکر کروں۔